اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بھارت نے ایک لفظ سرجیکل سٹرائک سیکھ تو لیا ہے اب جب اپنی عوام کو بیوقوف بنانا ہوتا ہے تو شوشہ چھوڑتے ہیں ہم نے پاکستان میں سرجیکل سٹرائک کیا ہے سب سے پہلی بات سرجیکل سٹرائک وہ تھا جو 1965 میں ہم نے کیا تھا لاہور کے جم خانہ میں ناشتے کی خواہش میں ہم نے تمہارے ساتھ جو کیا اسے کہتے ہیں سرجیکل سٹرائک اگر تمہاری فوج 50 لاکھ ہے تو یاد رکھنا پاکستان کے پاس 22 کروڑ مجاہد ہیں تمہیں ہم ایسے ہی نہیں جانے دیں گے انشاءاللہ پہلے اپنے ملک کو سنبھالو 10 ٹکڑوں میں بٹنے کے لیے تیار ہے ہمارے اپنے چاہے لاکھ اختلافات ہوں مگر یاد رکھنا تمہارے خلاف الحمدللہ ہم ایک قوم ہیں اور ہم تمہیں اچھی طرح بتائیں گے کہ مسلمان ہوتا کیا ہے ہماری قوم تیار ہے پاکستان پر جان بھی قربان تم آؤ تو صحیح یہ شوق بھی پورا کر لو مگر یاد رکھنا ضیاء صاحب نے کہا تھا ایٹمی جنگ ہوئی تو پاکستان چاہے نہ رہے مگر دنیا میں مسلمان ضرور رہیں گے ہاں تم یہ سوچو کہ ہندوازم دنیا میں کہیں نہیں رہے گا تو یہ سرجیکل اسٹرائک کا لولی پاپ اپنی قوم کو دیا کرو پاکستان کی پوری قوم اپنی فوج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے اور اگر یہ غزوہ ہند ہے تو یاد رکھیے ہمیں 1400 سال پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بشارت دے چکی ہیں کہ فتح ہماری ہوگی اور ہم ان کے حکمرانوں کو ہتھکڑیاں لا کر لگائیں گے انشاءاللہ پاکستانی قوم یاد رکھے مرنا تو ایک دن ہے ہی تو اگر جنگ شروع ہو جائے تو شہادت کی موت سے بہتر کوئی موت نہیں پاک فوج زندہ باد پاکستان پائندہ باد اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گی اللہ نے کی بات